hijo ska llegar. Vamos a ver. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وبعد فقد قال الإمام البخاري رحمه الله باب قول الله تعالى ونوع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن ثقيلتان في الميزان خفيفتان على اللسان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بزرگوں اور بھائیوں, اللہ کی کتاب اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کا مجموعہ صحیح البخاری, ان دونوں کتابوں کی آج تکمیل کی گئی ہے اس مدرسے میں. ایک بچے نے قرآن کریم کا حفظ مکمل کیا, دو طلباء نے درس نظامی کی تکمیل کی, اور بخاری شریف کی آخری باب آخری حدیث آپ کو پڑھ کر سنائی. اللہ کی کتاب کے تعلق سے ایک خاص بات چھوٹی سی یہ جاننی چاہیے کہ قرآن کا فاتحۃ الکتاب, قرآن کریم کا پیش لفظ, قرآن کریم کا پری فیس الحمدللہ ہے, قل ھو الحمدللہ سے وللضالین تدیہ سورت ہے, یہ قرآن کریم کا دیباچہ ہے. اور اس دیباچے میں ایک درخواست ہے, اس درخواست کا جواب آگے پورا قرآن کریم ہے. وہ درخواست کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھائیے. یہ ایک درخواست ہے جو ہم ہر نماز کے ہر رکعت میں یہ درخواست پیش کرتے ہیں. پھر اس درخواست کا جواب اللہ کی طرف سے ہم خود پڑھتے ہیں, یہ امام صاحب پڑھ کر سناتے ہیں, اور وہ جواب ہے پورا قرآن کریم. صراط مستقیم یہ ہے جو قرآن بتلا رہا ہے, اس پر چل. بندہ درخواست کرتا ہے اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھلائیے. یہ درخواست کر کے پھر اس کے جواب میں ہم خود پڑھتے ہیں, سورت ملانا واجب ہے. جیسے فاتحہ ہر رکعت میں واجب ہے, ایسے سورت ملانا بھی واجب ہے. جب درخواست دینا ضروری ہے تو درخواست کا جواب سننا بھی ضروری ہے.
صورت ملانا بھی واجب ہے. اور پورا قرآن کریم میں سے کہیں سے بھی ایک مضمون تام پڑھو, ایک پورا مضمون پڑھو. مضمون تام ہوتا ہے ایک بڑی آیت میں یا تین چھوٹی آیتوں میں. ایک بڑی آیت ہو اس میں پورا مضمون کامل مضمون ہوگا, یا تین چھوٹی آیتیں ہوں تو ان میں ایک مضمون کامل ہو جائے گا. اور وہ کامل مضمون پڑھو, وہ اہدنا الصراط المستقیم کا جواب ہے. چنانچہ جو اگلی سورت شروع ہوئی اس میں سب سے پہلے فرمایا الف لام میم, یہ حروف مقطعات ہیں, ان کو ہم ایک حد تک سمجھتے ہیں, اس سے آگے نہیں سمجھتے. حالانکہ آگے بھی مانا ہے مگر وہ ہم نہیں سمجھتے, لیکن ایک حد تک ہم سمجھتے ہیں. قریب بیٹھ جاؤ بھائی, پیچھے لوگوں کے لیے جگہ چاہیے, آگے بیٹھو تاکہ جگہ رہے. ہلے تو سب, کیونکہ جگہ تو نکلی نہیں پیچھے, سب ہلے, پوری مسجد ہلی مگر پیچھے تو کوئی جگہ نکلی نہیں. سبحان اللہ, یہ ایک سوال ہے اور پڑھے لکھوں کے ذہن میں آتا ہے, عام مسلمانوں کے ذہن میں تو شاید سوال نہ آئے, لیکن پڑھے لکھے لوگوں کے ذہن میں اور سمجھدار لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ یہ جو قرآن کریم کی 29 سورتوں کے شروع میں حروف مقطعات آئے ہیں, الف لام میم, الف لام را, الف لام میم را, حا میم نون قاف, یہ سب حروف مقطعات آئے ہیں, ان کو ہم سمجھتے تو ہیں نہیں, ان کو ہم سمجھتے تو ہیں نہیں, پھر ان قرآن میں ان کے نازل کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ یہ ایک سوال ذہن میں آتا ہے پڑھے لکھو طلبہ کے ذہن میں تو آتا ہی ہے, لیکن جو پڑھے لکھے ہیں ان کے ذہنوں میں بھی یہ سوال آتا ہے کہ جب ان حروف مقطعات کا کوئی مطلب سمجھ میں ہمارے نہیں آتا. یہ ایک مسئلہ اختلافی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان حروف مقطعات کا مطلب جانتے تھے نہیں جانتے تھے, امت تو نہیں جانتی, یہ تو طے ہے کہ امت تو ان حروف مقطعات کا مطلب نہیں جانتی, لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے نہیں جانتے تھے. اس سلسلے میں علماء کی دو رائے ہیں, ایک رائے یہ ہے کہ حضور کو بھی کے لیے بھی ان کا مطلب نہیں کھولا گیا تھا, اور ایک رائے کہ نہیں, حضور اور اللہ کے بیچ میں ایک راز اور بھید تھا. حضور اللہ جیسے جانتے ہیں, اللہ کا تو کلام ہے اور متکلم اپنے کلام کی مراد جانتا ہے, تو اللہ جانتے ہیں, تو اللہ کے حبیب اللہ کے رسول بھی رازدان تھے, وہ بھی جانتے تھے, ایک رائے یہ ہے. اور دوسری رائے یہ ہے کہ نہیں, حضور بھی نہیں جانتے تھے. ایک مرتبہ چند یہودی عالم آئے جوش, تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سب کو قرآن پڑھ کر سناتے تھے. ہندو آئے, مشرکین آئے, ان کو بھی قرآن پڑھ کر سناتے تھے. عیسائی آئے, جوش آئے, ان کو بھی قرآن کریم پڑھ کر سناتے تھے, کیونکہ وہ سب اہل لسان تھے, ان کو قرآن پڑھ کر سناؤ تو سب سمجھ جائیں گے. تو اپنی طرف سے بات کہنے سے بہتر یہ ہے کہ گفتہ آیت در حدیث دیگر اللہ کا کلام ہی کیوں نہ سنا دیا جائے. مکے میں ایک مرتبہ ایک ایسی مجلس جس میں مومنین بھی تھے, مشرکین ہندو بھی تھے, انسان بھی تھے, جنات بھی تھے, اس مجلس میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سورۃ النجم پڑھ کر سنائی ہے, والنجم اذا ہوا. جب وہ سورت تین رکوع کی سورت ہے, جب وہ سورت حضور نے پوری کی تو آخری آیت میں سجدے تلاوت ہے,
تو حضور نے سجدہ کیا تو سب مسلمانوں نے سجدہ کیا, سب مشرکوں نے سجدہ کیا, سب انسانوں نے سجدہ کیا, سب جنات نے سجدہ کیا, اس مجلس میں جو فرشتے تھے انہوں نے سجدہ کیا. اس حدیث سے کیا معلوم ہے کہ آپ غیر مسلموں کو بھی قرآن پڑھ کر سناتے تھے. مکہ کے مشرکین رؤسا آتے تھے حضور کے پاس اور حضور ان کو قرآن پڑھ کر سناتے تھے. وہ اہل لسان تھے, قرآن پڑھ کر سنا وہ سمجھتے تھے. ایسے نجران کے عیسائیوں کا وفد آیا ایک مسئلے پر حضور سے بحث کرنے کے لیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, اللہ کے بندے نہیں ہیں. اس مسئلے پر بحث کرنے کے لیے نجران کا ایک وفد آیا بڑے بڑے علماء کا, اس میں 60 لوگ آدمی تھے. ان کے سامنے پیش کرنے کے لیے سورہ آل عمران کی شروع کی 99 آیتیں نازل ہوئی. وہ 99 آیتیں حضور نے ان کو پڑھ کر سنائی ہیں. تو عیسائیوں کے سامنے بھی حضور نے قرآن پڑھ کر ان کو سنایا, یہ مشرکین کے سامنے بھی, یہود کے سامنے بھی. تو قرآن تو سب کے سامنے پڑھ کر سنانا. تو ایک مرتبہ یہودیوں کا ایک وقت آیا, حضور نے ان کو قرآن پڑھ کر سنایا. اس سورت کے شروع میں مثال کے طور پر الف لام میم تھا. وہ سورت سن کر انہوں نے حساب لگایا اور کہا کہ آپ کے مذہب کی عمر 70 ایئر, یا ایک حروف مقدیات کے سب کلکیوٹ کیا, حروف حجا سے ابجد حول حکی سے ایک عدد نکالتے ہیں, تو وہ عدد نکال کر کے انہوں نے شمار کیا اور کہا آپ کا مذہب 70 ایئر کے لیے. تو حضور نے ایک دوسری سورت پڑھائی, اس میں الف لام میم را تھا, میم بڑی ہوئی. تو انہوں نے پھر کلکیوٹ کیا کہ نہیں آپ کی عمر 120 سال کی. تو حضور نے ایک تیسری سورت پڑھی جس میں الف لام میم صاد تھا. تو انہوں نے پھر کلکیوٹ لیا کیا اور کہا کہ وہ سمجھ میں نہیں آیا, کچھ کیا چکر ہے یہ سمجھ میں نہیں آیا. تو حضور نے ان کے سامنے بات کھولی نہیں, یہ سورت پڑھی پھر وہ پڑھی پھر وہ پڑھی اور ان کو چکر میں ڈال دیے. بہرحال اس روایت سے معلوم ہوا کہ حضور ان حروف مقطعات کا مطلب سمجھتے تھے, اس لیے یہ سورت پڑھی پھر دوسری سورت پڑھی جس میں 1 حرف زائد تھا, پھر تیسری سورت پڑھی جس میں 1 حرف اور بدلا ہوا تھا. معلوم ہوا کہ حضور ان حروف کی مراد جانتے تھے. ایک رائے تو یہ ہے. اور آج کل ہم محبت میں اسی رائے کو ترجیح دیں گے کہ حضور ان حروف مقطعات کا مطلب جانتے تھے. لیکن بڑے بڑے علماء کی رائے ہے, محققین کی رائے یہ ہے کہ نہیں, یہ حروف مقطعات کا مطلب حضور بھی نہیں جانتے تھے. اب سوال پیدا ہوا کہ جب اس کا مطلب کوئی نہیں جانتا تھا, حضور بھی نہیں جانتے تھے, تو پھر ان حروف مقطعات کا نازل کرنے کا مقصد کیا ہے؟ وہ مقصد میں سمجھاؤں آج. ایک رہل سہل کرانی ہے, ایک تمرین کرانی ہے کہ آدمی بعض چیزوں کو ایک حد تک سمجھ سکتا ہے, اس سے آگے آخر تک نہیں سمجھ سکتا. اس کی مشق کرا دینی ہے بالکل شروع میں, تاکہ پورا قرآن جب پڑھے تو ہر جگہ پر یہ نہ کوشش کرے کہ میں بات کو آخر تک سمجھ جاؤں, اس کی کوشش نہ کرے. بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ ان کو ایک حد تک ہم سمجھتے ہیں, اس سے آگے نہیں سمجھ سکتے. دیکھو اس کو ہم جانتے ہیں, الف یہ حروف ہجا کا پہلا حرف ہے. الف پر لام آگے جا کر ایک حرف ہے, میم اس کے بعد ہے, یعنی الفابیٹک ورڈز ہیں. اتنا تو ہر کوئی سمجھتا ہے, لیکن آگے بولو. آگے نہیں بتا سکتا, کوئی نہیں سمجھ سکتا, سمجھائیں تو بھی نہیں سمجھ سکتا. آگے ان حروف ہجا کے بھی معنی ہیں.
اور حضرت شاہ ولی اللہ صاحب علیہ الرحمٰ نے الخیر الکثیر میں اور الفوز الکبیر کی پانچویں فصل میں ان حروف ہجا کے آگے کیا معنی ہے وہ معنی بیان کیے ہیں کہ الف کے آخر تک کے معنی یہ ہیں، با کے معنی یہ ہیں، تا کے معنی یہ ہیں، تا کے معنی یہ ہیں، سب بیان کیے ہیں، مگر وہ حضرت ہی سمجھے، ہم تو سمجھیں گے. میں نے الفوز الکبیر کی شرح لکھی، میں سمجھا ہی نہیں. حضرت نے الفوز الکبیر کے پانچویں فصل میں جو معنی بیان کیے ہیں تو میں نے الخیر الکثیر میں جو معنی بیان کیے ہیں وہ شرح میں نقل کر دیا، نہ اس کو میں سمجھا نہ اس کو سمجھا. مگر شاہ صاحب بیان کر رہے ہیں، آخر تک کے معنی بیان کر رہے ہیں، معلوم معنی ہیں، مگر ان معنی کو سمجھنا بہت مشکل ہے. شاہ صاحب تو سمجھے ہوں گے، جبھی تو لکھے ہیں، مگر میں ان کی کتابوں کا شارح ہوں، میں نہیں سمجھا. اسی طرح سے سمجھنا چاہیے کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کو ہم ایک حد تک سمجھ سکتے ہیں، آخر تک نہیں سمجھ سکتے. مثال مارو، مثال ہے الذین یؤمنون بالغیب. متقی وہ حضرات ہیں جو پس پردہ جو چیزیں ہیں ان کو مانتے ہیں، دل کی گہرائی سے ان حقیقتوں کو سچا مانتے ہیں. دیکھی نہیں، نہ آنکھ نے دیکھی، نہ کان نے سنی، نہ ناک نے سونگھی، نہ زبان نے چکھی، نہ ہاتھ نے ٹٹولی، مگر مخبر صادق سچے خبر دینے والے نے، یعنی انبیاء کرام اور رسولان اعظام نے ہمیں اطلاع دی کہ پس پردہ یہ چیزیں ہیں، اور ہم نے وہ مان لی. رسول کے کہنے سے اور بتلانے سے ہم نے ان کو مان لی. مثلا رسول نے یہ بتلایا کہ دوسری دنیا میں جنت ہے، قیامت کے بعد جنت نہیں، فی الحال جنت ہے. کہاں ہے؟ پردے کے پیچھے. پس پردہ جہنم ہے، قیامت کے بعد جہنم نہیں، جہنم فی الحال ہے. وہ حدیثیں تو آپ سنتے ہیں کہ جب رمضان آتا ہے تو جہنم کے دروازے بھیڑ دیے جاتے ہیں، بند کر دیے جاتے ہیں. تو جہنم ہے جبھی تو دروازے بند کیے جاتے ہیں، تو جنت ہے اور جہنم ہے. مگر ہم کیا سمجھتے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں کہ جنت یعنی گارڈن، جہنم یعنی آگ کی بھٹی، وہ اتنا ہی ہم سمجھتے ہیں. ابتدا شروع کا حصہ ہم سمجھتے ہیں، وہ گارڈن کیسا ہے ہمارے دنیا کے گارڈنوں کے جیسا تو نہیں ہے. پھر وہ کیسا ہے ہم نہیں سمجھ سکتے، ابھی نہیں سمجھ سکتے. جب جنت میں ہم پہنچ جائیں تب آئی ہو بتائیں گے جنت کیسی ہے، باغ کیسا ہے، گارڈن کیسا ہے، ابھی نہیں بتا سکتے. ابھی تو اتنا سمجھ سکتے ہیں ابتدائی مرحلہ کہ اس پردے کے پیچھے یہ گارڈن ہے. وہ جہنم کی بھٹی کیسی بھٹی ہے وہ نہیں سمجھا سکتے. ہمارے حمام میں، ہمارے چولہے میں جو آگ جلتی ہے، بھٹی جلتی ہے، اتنا ہم جانتے ہیں جہاں آگ کی بھٹی، لیکن وہ آگ کی بھٹی کیسی ہے اس کی پوری حقیقت ہم ابھی نہیں جان سکتے. اور اگر کوئی کوشش کرے تو باولا کہ میں سارا جان لوں آخر تک کو، کہ وہ گارڈن کیسا ہے اس کو آخر تک جان لوں، یا وہ آگ کی بھٹی کیسی ہے میں اسے آخر تک جان لوں، نہیں جان سکتا. اس لیے قرآن کریم میں سورہ آل عمران کے شروع میں بیان کیا کہ متشابہات کے پیچھے جو پڑھتے ہیں، ابتغاء الفتنۃ وابتغاء تاویلہ، کوئی تو پیچھے پڑھتا ہے فتنہ پیدا کرنے کے لیے، کوئی پیچھے پڑھتا ہے مطلب جاننے کے لیے. یہ دونوں باولے ہیں. جو فتنہ پیدا کرنے کے لیے متشابہات کے پیچھے پڑھتا ہے وہ بے وقوف ہے، اور جو مطلب جاننے کے لیے اس کے پیچھے پڑھتا ہے وہ بھی بے وقوف ہے. کیونکہ جان ہی نہیں سکتے، جان ہی نہیں سکتے تو پھر کیا کریں گے؟ ایک حد تک رک جاؤ. یہ بحث سہل کروانی ہے کہ الف لام میم یہ الفابیٹیکل ورڈز ہیں، ان کو سب جانتے ہیں کہ عربی حروف ہجا 28 ہیں، ان میں سے یہ تین حرف ہیں.
پھر ان کے معنی کیا ہے معلوم نہیں. معنی ہیں اور ان معنی کا لحاظ کر کے عربی کلمات مرکب ہوتے ہیں. یہ حضرت شاہ ولی اللہ صاحب علیہ الرحمٰن نے لکھا ہے کہ ان معنی کا جو آگے معنی ہوئی پہ ہجا کے جو معنی ہے ان معنی کا لحاظ کر کے عربی لینگویج کے ورڈ مرکب بنتے ہیں, معنی کا لحاظ کر کے بنتے ہیں. مگر وہ جانتا کون ہے؟ وہ جانتا تو کوئی نہیں. لہذا قرآن کی بسم اللہ کے شروع میں درخواست پیش کی اور اب جواب شروع ہونا ہے. جواب کے شروع میں ایک رحل سیل تمرین کروا دی کہ دیکھو ایک بات یاد رکھو, قرآن جو باتیں بیان کرے گا ان میں کچھ باتیں ایسی ہوں گی جو غیب کہلائیں گی, جیسے خود اللہ کی ذات غیب الغیب ہے, اللہ کی صفات غیب الغیب ہے. نہ ہم اللہ کی ذات کو دیکھ سکتے ہیں نہ اللہ کی صفات کو پورا سمجھ سکتے ہیں. جن لوگوں نے اللہ کی صفات کو پورا سمجھنے کی کوشش کی وہ انہوں نے ٹھوکرے کھائے. کسی نے اللہ کو مخلوق جیسا بنا دیا, کسی نے اللہ کو ستون جیسا بنا دیا معطلا, اللہ میں کوئی صفت نہیں ذات وقت ہے. تو یہ سب ٹھوکرے کھانے والے ہیں, ہم ٹھوکرے کھانے والے ہیں. ہم یہ بات جانتے ہیں کہ اللہ کی ہستی ہے اور وہ ایک ہے اور اس کی صفات ہیں کمالیہ, وہ ان صفات کمالیہ کے ساتھ متصف ہے اور اس کی صفات سلویہ ہیں, عیوب و نقائص ہیں, ان عیوب و نقائص سے اللہ تعالیٰ پاک ہے. بس اتنا ہی ہم جانتے ہیں. وہ صفات ثبوتیہ کیا ہیں؟ وہ حدیثوں میں آئی ہیں, قرآن میں آئی ہیں. صفات سلویہ کیا ہیں؟ وہ بھی حدیثوں میں آئی ہیں, قرآن میں آئی ہیں. جس طرح ہی اتنا جانتے ہیں, ان صفات کو آخر تک سمجھنے کی ہم کوشش نہیں کرتے. جیسے قرآن میں آیا اللہ کا ہاتھ, قرآن میں آیا اللہ کا نفس, قرآن میں آیا اللہ کا پیر, قرآن میں آیا اللہ کی پوری پوریاں پوروے انگلیوں کے آخری سے, قرآن میں آیا اللہ کی پنڈلی. تو ہم یہ جانتے ہیں کہ اللہ کے یہ صفات ہیں, مگر اللہ کی یہ صفات کیسی ہیں ہمیں نہیں معلوم. اتنا معلوم ہے کہ مخلوق کی صفات کے جیسی نہیں, مخلوق کی صفات جیسی نہیں اتنا جانتے ہیں, مگر ہیں کیسی وہ ہم نہیں جانتے. اور جاننے کی کوشش کرنا بھی بیکار ہے. اگر کوئی جاننے کی کوشش کرے گا ٹھوکرے کھائے گا, گمراہ ہوگا. تو یہ جتنے حروف مقطعات آئے ہیں قرآن میں, اس سے رحل سہل کروائی ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کا ابتدائی مطلب ہم جانتے ہیں, آخر تک کا مطلب ہم نہیں جانتے. آخر تک کا مطلب ہے مگر ہم وہ نہیں جانتے اور نہ جان سکتے ہیں. پھر آگے فوراً اس کی مثال دی ہے, الذین یؤمنون بالغیب, وہ چیزیں جو آؤٹ ڈور ہیں, پسے پردہ ہیں, ان کو مخبر صادق کے بتلانے سے ہم مانتے ہیں مگر ان کی تمام حقیقت ہم نہیں سمجھ سکتے. اس ذہن میں یہ ضابطہ رکھ کر قرآن پڑھو. اکثر تو جو احکام دنیا سے متعلق ہیں وہ سارے سمجھ میں آ جائیں گے. جیسے جب تم نماز پڑھنے کا ارادہ کرو تو چہرہ دھو, ہاتھ دھو, سر پہ مساح کرو, پیر دھو, ساری بات سمجھ میں آ گیا, اسی مطابق وضو کرتے ہیں. لیکن بعض جگہ پر سارا سمجھ میں نہیں آئے. ید اللہ فوق ایدیہم, اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر, تو اتنا تو سمجھ میں آیا کہ اللہ کا ہاتھ, مگر کیسا وہ پورا نہیں سمجھ سکتے. اتنا تو ہم جانتے ہیں کہ بندوں کے ہاتھوں جیسا نہیں, مگر کیسا وہ نہیں سمجھ سکتا. بس رک جانا ہے, آگے نہیں بڑھنا. البتہ جو کہنا ہے وہ سمجھ میں آ گیا. وہ کیا کہنا ہے کہ مسلمانوں کے ہاتھ یعنی یونٹی اجتماعیت, اور اللہ کا ہاتھ ان کے اوپر یعنی نصرت اور مدد. اگر مسلمانوں میں یونٹی ہوگی, مسلمانوں میں اتفاق ہوگا تو اللہ کی مدد ان کے شامل ہے. یہ کہنا ہے, یہ مطلب ہے, یہ مطلب تو ہم سمجھ گئے.
لیکن آگے مرنا کہ اللہ کا ہاتھ کیسا ہے اس چکر میں نہیں پڑنا چاہیے, اس کو سمجھ نہیں سکتا انسان کا. لیکن جو بات کا مقصد ہے وہ مقصد سمجھ میں آ گیا. ایک دوسری مثال دوں, قرآن کریم میں 7 جگہ ایک مضمون آیا ہے, وہ مضمون یہ آیا ہے کہ اللہ نے آسمان اور زمین 6 دنوں میں پیدا کیے, پھر تخت شاہی پر اللہ تعالی جم کر بیٹھے براجمان ہوئے, ثم استوی علی العرش یدبر الامر, پوری کائنات کا مینجمنٹ اللہ کر رہا ہے. یہ ایک محاورہ ہے کہ فلاں بادشاہ مرا تو اس کا بیٹا تخت نشین ہوا. تخت نشین ہونے کا مطلب کیا؟ تخت نشین ہونے کا مطلب ملک کا کنٹرول سنبھالا. کوئی یہ مطلب تھوڑی ہے کہ وہ لکڑی کے تخت پر ہر وقت بیٹھا رہتا ہے, ہلتا بھی نہیں ہے, یہ مطلب کوئی بھی نہیں لیتا. تو اللہ کا تخت ہے, عرش اعظم ہے, اللہ کا اس طرح سے اس کے ساتھ استوا کا تعلق بھی ہے, لیکن وہ اللہ کا مکان اور جگہ نہیں ہے کہ اللہ وہیں بیٹھتے ہیں بیٹھے رہتے ہیں, یہ مطلب نہیں ہے. بلکہ کہنا یہ ہے کہ مشرکین ہندوؤں نے جو تقسیم کی ہے کہ پون کا بھگوان فلاں, پانی کا بھگوان فلاں, تندرستی کا بھگوان فلاں, دولت کا بھگوان فلاں, بے شمار بھگوان بنا رکھے. قرآن نے 7 جگہ پر کہا کوئی بھگوان نہیں, کائنات آسمان و زمین اللہ نے پیدا کیے ہیں اور ان کا مینجمنٹ اللہ کر رہے ہیں, تخت شاہی پر جم کر وہی بیٹھے ہیں. تو جو کہنا ہے وہ ہماری سمجھ میں آ گیا کہ یہ جو ہندوؤں نے تقسیم کی ہے یہ تقسیم غلط ہے. اللہ کے علاوہ کائنات کی تدبیر میں کسی کا کوئی دخل نہیں, اور تنہا اللہ ہی کائنات کی تدبیر کر رہے ہیں. اس کے لیے یہ محاورہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تخت شاہی پر جم کر بیٹھے. تو تخت ماننا ہے, تخت کے ساتھ اللہ کا استوا کا تعلق ماننا ہے. مگر آپ کہیں گے تخت کیسا ہے, اللہ جانے کیسا ہے. حدیثوں میں یہ فرمایا کہ وہ آسمان و زمین کو گھیرے ہوئے ہیں. اب اس سے آگے ہم کیا سمجھ سکتے ہیں؟ اللہ کا اس عرش کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ استوا کا تعلق کیسا ہے اس کو ہم نہیں سمجھ سکتے. تعلق ہے مگر اس ہم تعلق کو نہیں سمجھ سکتے. تو ان آیات میں ایک حد تک رکنا ضروری ہے. آخر تک جو سمجھنے کی کوشش کرے گا وہ گمراہ ہوگا, اور کلام کا جو مقصد ہے وہ سمجھ میں آ رہا کہ کائنات کا کنٹرول اللہ نے سنبھال رکھا ہے, اللہ کے علاوہ اس کائنات کے کنٹرول میں مینجمنٹ میں کسی کا کوئی حصہ نہیں, کوئی بھگوان نہیں ہے, کوئی معبود نہیں ہے, کوئی شریک نہیں ہے, اللہ ہی تنہا کائنات کو سنبھالے ہوئے ہیں. یہ بات جو کہنی ہے یہ تو سمجھ میں آ رہی, مقصد کلام سمجھ میں آ رہا ہے. اور مقصد کلام ہی نہیں لینا چاہیے, اللہ کے لیے عرش بھی ماننا پڑنا ضروری ہے, اور عرش کے ساتھ استوا کا تعلق بھی ماننا ضروری ہے. مگر عرش کی حقیقت آخر تک ہم نہیں سمجھ سکتے, عرش پر استوا کی حقیقت آخر تک ہم نہیں سمجھ سکتے. یہ رہل سہل کروائی ہے حروف مقطعات کے ذریعے سے کہ دیکھو حروف مقطعات کے ابتدائی معنی ہر کوئی جانتا ہے, لیکن آخر تک کے معنی کوئی نہیں جانتا نہ جان سکتا ہے. یہ تو قرآن کریم کے تعلق سے ایک بات میں نے کہی تھی, اور آگے مضمون بہت لمبا ہے, میں وہ نہیں کھول رہا. جو بات میں نے سمجھائی ہے وہ بات پھر میں خلاصہ کروں, مشکل مضمون ہے اس لیے میں اس کا خلاصہ کروں. قرآن میں جگہ جگہ حروف مقطعات آئے ہیں, بلکہ قرآن حروف مقطعات سے ہی شروع ہوا ہے. الحمدللہ تو فاتحہ پریفیس ہے, دیباچہ ہے, پیش لفظ ہے. قرآن تو یہاں سے آگے شروع, وہ بھی قرآن کا جز ہے, مگر قرآن اصل یہاں سے شروع ہو رہا ہے. تو اس کا پہلا ہی لفظ ہے الف لام میم, اور جس کا مطلب کوئی نہیں جانتا, جانتے ہیں اس کا مطلب. ابتدائی مرحلے میں ہم جانتے ہیں کہ یہ حروف ہجا ہیں. علی پہلا لفظ ہے,
لام آگے جا کر لفظ ہے, اس کے بعد میم ہے, یہ حروف ہجا ہیں, اور عربی کے سارے ورڈ انہی حروف ہجا سے بنے ہیں. یہ بات ہم جانتے ہیں, نہیں جانتے ایسا نہیں, لیکن ان حروف ہجا کے آخر تک معنی کیا ہے اور ان معنی کا ورڈز کے بنانے میں لحاظ رکھا گیا ہے, یہ مضمون شاہ صاحب نے بیان کیا ہے, وہ ہم نہیں جانتے. شاہ صاحب نے بیچاروں نے بیان کیا مگر ہماری سمجھ میں نہیں آیا. اور شاہ صاحب بھی اگر پوری طرح سمجھے ہوئے ہوتے تو الفوز الکبیر میں اور الخیر الکثیر میں عبارت کا انداز بدلتے تاکہ یہاں اجمال ہے دوسرے لفظ, وہاں وہ دوسرے لفظ بھی نہیں لائے, جو الفاظ یہاں ہیں وہ الفاظ وہاں ہیں. تو توتے کی رٹ سمجھ لو اسے, خیر اس بحث کو چھوڑو. یہ قرآن کے شروع میں ایک ذہن بنایا ہے کہ دیکھو قرآن میں جو حقائق بیان ہوں گی, جو باتیں بیان ہوں گی, ان میں بعض باتیں ایسی ہوں گی جن کا ابتدائی مطلب تو ہم سمجھ سکیں گے, آخر تک کا مطلب نہیں سمجھیں گے, نہیں سمجھ سکتے. بس آخر تک کا مطلب سمجھنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے, جتنا ابتدائی مرحلے میں سمجھتے ہیں اسی پر اسٹاپ ہو جاؤ, رک جاؤ. اور پھر مثال ماری ہے الذین یؤمنون بالغیب, متقی پرہیزگار وہ بندے ہیں جو بن دیکھی چیزوں کو دل سے مانتے ہیں, اعتراف کرتے ہیں, بلیو یقین کرتے ہیں, وہ حواس کے دائرے میں نہیں آتی مگر ہیں. اللہ بھی ہیں, فرشتے بھی ہیں, اللہ کی صفات بھی ہیں, جنت بھی ہے, جہنم میں بھی ہے, جنت کی نعمتیں بھی ہیں, جہنم کی سزائیں بھی ہیں, سب کچھ فی الحال موجود ہے مگر ہم نہیں جان دیکھ سکتے نہ سن سکتے. اللہ کے رسول نے جو بتایا ہے اس پر اعتماد کر کے, بھروسہ کر کے ہم ان باتوں کو مانتے ہیں. اب جو باتوں کو مانا تو جنت کے معنی تو گارڈن, جہنم کے معنی آپ کی بھٹی. تب وہ جب گارڈن کیسا ہے, وہ آپ کی بھٹی کیسی ہے, بس اس کو نہیں سمجھ سکتے. بس ابتدائی مرحلے میں مارو گارڈن, آگ کی بھٹی, وہ گارڈن کیسا ہے اس کو یہاں نہیں سمجھ سکتے, اور وہ آگ کی بھٹی کیسی ہے اس کو یہاں نہیں سمجھ سکتے. ایک بات تو یہ, ہمارے یہاں حفظ مکمل ہوا تھا تو قرآن کریم کے تعلق سے میں نے صرف الف لام میم کے بارے میں ایک بات عرض کی, اس کو ذہن میں رکھو ہمیں. دوسری بات, ہمارے دو مولویوں نے, دو فضلاء نے بخاری شریف کی آخر کا آخری باب پڑھا ہے, اس آخری باب کے تعلق سے ایک بات سن لو. امام بخاری علیہ الرحمٰ نے دعویٰ کیا ہے, ان اعمال بنی آدم وقولہم یوزن, انسانوں کے اعمال کام اور انسانوں کی باتیں تولی جائیں گے. یہ ان فضلاء کو جب یہ فارغ ہوئے اور یہ مدرسے سے نکل کر کے فیلڈ میں قدم رکھیں گے تو آخری نصیحت ان کو کی گئی, اب آگے جا کر تم کیا کرو گے, کیا بولو گے, یہ ذہن میں رکھو کہ تمہارا کیا ہوا بھی تولا جائے گا, تمہارا بولا ہوا بھی تولا جائے گا. یہ آخری نصیحت کر کے طلبہ کو رخصت کیا ہے امام بخاری نے کہ ان اعمال بنی آدم وقولہم یوزن, انسان جو کچھ کرتا ہے اور انسان جو کچھ بولتا ہے سب تولا جائے گا. دلیل امام بخاری علیہ الرحمہ کا طریقہ یہ ہے کہ وہ جو دعویٰ کرتے ہیں اگر قرآن میں اس کی دلیل ہے تو قرآن سے دلیل آیت لکھتے ہیں, اور اگر قرآن میں دلیل نہیں ہے, آیت نہیں ہے, تو پھر حدیث شریف لکھیں گے. قرآن میں اگر دلیل ہے تو وہ دلیل اپنے دعوے سے مقدم لکھتے ہیں, اس لیے قرآن کا یہ حق ہے کہ سب سے پہلے اسی کو لکھا جائے. تو دعویٰ پیچھے لائے ہیں اور قرآن کریم سے دلیل آیت پہلے لکھی کہ انسان کے اعمال تولے جائیں گے, انسان کی باتیں تولی جائیں گی. دلیل سورہ انبیاء کی آیت لکھی
اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں وَنَوْضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت کا جو دن آئے گا, قیامت معنی مقررہ, ایک دن ہے جو اللہ کے علم میں فکس ہے, مقرر ہے, نہ آگے نہ پیچھے, مگر اس کا علم اللہ نے کسی کو نہیں دیا. حضرت اسرافیل جو بغل لیے کھڑے ہیں, سور لیے کھڑے ہیں سور پھونکنے کے لیے, ان کو بھی نہیں معلوم. جب اللہ کا حکم ملے گا وہ سور پھونکیں گے, لیکن وہ فکس متعین وقت ہے, مجھے بتلایا نہیں. جیسے چھوٹی قیامت, چھوٹی قیامت ہے ہماری موت. حدیث میں ہے من ماتا فقد قامت قیامت, جس کی موت آ گئی تو اس کی قیامت شروع. تو یہ ہماری موت, یہ چھوٹی قیامت ہے, کسی کو نہیں بتلایا کس کی موت کب ہے. بتلایا کسی کو نہیں بتلایا, بلکہ ایسا اندازہ ہے کہ موت کا وہ فرشتہ, اس کو بھی نہیں معلوم کس کی موت کب آنی ہے. یہاں رک کر ایک مسئلہ سمجھو, موت کا ایک فرشتہ نہیں ہے. ایک فرشتہ تو تمام موت کی روحیں وصول کرنے والے فرشتوں کے سپرنٹینڈنٹ ہیں, ورنہ ملک الموت, موت کا فرشتہ, جتنے اس ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے ہیں وہ سب موت کے فرشتے ہیں. یہ پورا ڈپارٹمنٹ ہے, اس میں جتنے کام کرتے ہیں سب موت کے فرشتے ہیں. اور ان کے سردار حضرت عزرائیل علیہ السلام ایک فرشتے ہیں, جو سپرنٹینڈنٹ ہیں. اسی طرح جہنم میں بے شمار فرشتے کام کرتے ہیں, ان کے سپرنٹینڈنٹ ہیں 19 فرشتے علیہ السلام. یہ جو جہنم پر 19 فرشتے ہیں, یہ 19 فرشتے سارا کام نہیں کرتے, یہ ڈپارٹمنٹ 19 ہیں, اور ہر ڈپارٹمنٹ میں بڑے سپرنٹینڈنٹ کے ماتحت فرشتے جہنم میں کام کرنے والے کتنے ہیں اللہ بہتر جانتا ہے. اسی طرح سے جانداروں کی روحیں وصول کرنے کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے, اس کا جو ہیڈ ہے وہ حضرت عزرائیل علیہ السلام کہلاتا ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں بھائی ایک ہی فرشتہ جو ساری دنیا کی روحیں وصول کرتا ہے, ایسا نہیں, وہ ڈپارٹمنٹ ہے. ایک لطیفہ یاد آ گیا, علی گڑھ کا ایک طالب علم حضرت تھانوی کے پاس آیا. اس نے آ کر کہا حضرت مجھے ایک اشکال ہے وہ حل کرنے آیا ہوں, بتا دے کیا اشکال ہے. اس نے کہا حدیث میں یہ ہے کہ جس گھر میں کتا ہوتا ہے وہاں فرشتہ نہیں آتا. جی حدیث میں ہے. تو اس نے کہا کہ اگر کوئی شخص کتا پال لے اور ہر وقت ساتھ رکھے تو موت نہیں آئے گی اس کو. یہ اس کے ذہن میں اشکال آیا کہ ایک آدمی نے کتا پال رکھا, ہر وقت ساتھ رکھتا ہے, گھر میں رکھتا ہے تو موت آئے گی, وہاں فرشتہ آتا ہی نہیں. تو حضرت نے فوراً جواب دیا کہ وہ فرشتے جو انسانوں کی روح وصول کرنے کے لیے آتے وہ نہیں آئیں گے, مگر کتے کی روح وصول کرنے کے لیے جو فرشتہ آتا وہ آئے گا. آخر کتا بھی تو مرتا ہے, تو اس کی روح وصول کرنے کے لیے بھی تو فرشتہ آتا ہے, وہ فرشتہ اس انسان کی روح وصول کرنے آیا. مجھے تو اس قصے میں کیا سنانا ہے کہ فرشتے مختلف ہیں, ایک ہی فرشتہ سب کی روح نہیں وصول کرتا ہے, کتے کی روح وصول کرنے والے فرشتے الگ ہیں. بہرحال یہ بات سمجھنی چاہیے, یہ عربی کا جو لفظ ہے ملک الموت, موت کا فرشتہ, اس سے لوگوں میں یہ غلط فہمی ہے کہ صرف ایک ہی فرشتہ ہے جانے وصول کرنے کے لیے, ایسا نہیں ہے.
پتا نہیں کتنے فرشتے جو حضرت اسرائیل علیہ السلام کے سرداری میں ماتحتی میں وہ سب کام کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ دوسرے فرشتوں کو تو معلوم نہیں ہے, حضرت اسرائیل علیہ السلام کو بھی معلوم نہیں ہے کہ کس کی موت کب آنی. اور لوگوں میں ایک مشہور ہے, اس کی دلیل کس درجے کی ہے مجھے نہیں معلوم. لوگوں میں یہ مشہور ہے کہ ہر شب برات میں سال بھر جن کی موت ہونی ہے لوہے محفوظ میں سے اس کی لسٹ بنا کر ملک الموت کے حوالے کی جاتی ہے. اس سے یہ کس درجے کی بات ہے میں نہیں جانتا, پکی بات ہے کچی بات ہے میں نہیں جانتا, لیکن یہ جو لوگ بات مشہور ہے اس سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ انہیں بھی باہر ہر ایک کی موت کا علم نہیں ہے. ان کو بھی لوہے محفوظ میں سے جب لسٹ بنا کر دیتے ہیں تب ان کے علم میں آتا ہے. بعض باتیں کچی ہوتی ہیں اور وہ ذہنوں میں ایسی پکی بیٹھ جاتی ہیں. اس لیے میں نے صاف بات کہی کہ یہ بات کچی ہے, میں پکی نہیں ہے, اس کی دلیل میرے علم میں نہیں ہے, لیکن لوگوں میں مشہور ہے کہ ہر شب برات میں لوہے محفوظ میں سے ایک لسٹ بنا کر ملک الموت کے حوالے کی جاتی ہے. مجھے اس سے کیا استدلال کرنا ہے وہ واضح ہے کہ موت کے فرشتوں کو بھی پتا نہیں, جب ان کو لسٹ دے دی جاتی ہے تب ان کو پتا ہوتا ہے تکلیف ہوتی ہے. بہرحال سمجھو یہ جو موت ہے یہ بھی قیامت ہے, اس کا علم کسی کو نہیں دیا. اگر دیتے تو ہم پنپ ہی نہیں سکتے تھے. وہ ایک بادشاہ کا قصہ لکھا ہے, وہ بھینسا ہو گیا تھا, فیٹ مین ہو گیا تھا, دبیز العلماء ہو گیا تھا, موٹا تازہ بھینسا ہو گیا تھا. تو پتلا ہونے کے لیے اس نے حکیموں کو بلایا, تو حکیموں نے دوائیں تجویز کی, مگر وہ تو دوائیں کھا کر اور موٹا ہوتا تھا. پھر اس نے آخر میں ایک بڑے حکیم کو, زبردست حکیم کو بلایا. اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا حضور میں آپ کا علاج کر سکتا ہوں, مگر مجھے آپ کا ذائقہ دیکھنا ہے, آپ کی قسمت دیکھنی ہے, پھر اس کے بعد میں آپ کا علاج کروں گا. اچھی بات ہے. وہ ذائقہ لے کر بیٹھ گیا, تین دن میں آیا اور کہا کہ جہاں پناہ ذائقہ یہ کہتا ہے کہ آپ کی عمر 40 دن کی, 40 دن کے بعد مر جائیں گے. اور میں یہ جو کہہ رہا ہوں ذائقہ, یہ آپ مجھے قید کر دیجیے, اگر یہ بات غلط ہو تو میرا سر گردن اڑا دیجیے. باتیں آپ کی عمر کل 40 دن تھی. خیر اس کو تو قید کر. اب بادشاہ سلامت نے سب لہو لعب توڑ دیا, رنگ رلیاں توڑ دی, فکر سوار ہو گیا مرنا ہے مرنا ہے مرنا ہے. بس جون جون ایک دن گزرتا تھا فکر اور بڑھتی تھی, اور بیچارہ سوکھ کر کے لکڑی ہو گئے بغیر دوا کے, کوئی دوا نہیں ملی, سوکھ کر لکڑی ہو گئے. وہ 40 دن گزر گئے اور مرا نہیں. تو قبول آؤ اس حکیم کو, کمبختہ کو مجھے کھانے سے معلوم ہوتا, گول گپا نہیں کھانے دیا. گول گپا ہمارے یہاں مظفر نگر میں ایک کھانے کی چیز ملتی, بڑی مزیدار. بلایا تو حکیم نے کہا جہاں پناہ آپ کا علاج ہو گیا نہیں ہو گیا, پتلے ہو گئے آپ نہیں ہو گئے, ہو گیا بس کافی. یہ تو میں نے آپ کو نسخہ لکھ کر دیا, آپ کو پتلا کرنے کا یہ نسخہ تھا. یہ قصوں میں قصہ لکھا ہے اور تم نے سنا بھی ہوگا. اب آپ سنو, اگر ہر ایک کو پتا ہوتا کہ میری موت اتنے دن کے بعد آئے گی تو ہم کیسے پنپیں گے؟ پنپنے کی کوئی صورت نہیں. بس یہ چھوٹی قیامت کو مخفی رکھا, ملک الموت کو بھی نہیں بتایا, وقت پر بتلایا. اسی طرح بڑی قیامت اس کو بھی مخفی رکھا ہے, سور پھونکنے والے فرشتے کو بھی نہیں بتلایا. اس میں مصلحت ہے, اللہ کی حکمت ہے. تو جب یہ دن ہے, فکس متعین دن ہے, اور وہ دن آنا ہے, اس دنیا کا لاسٹ ڈے ہے. یہ جو ہماری دنیا ڈے ٹو ڈے چل رہی ہے, اس کے ایک لاسٹ ڈے آیا ہے الیوم الاخر, اس کے بعد پھر کوئی ڈے نہیں. اور جب وہ لاسٹ ڈے آئے گا
تو پہیہ الٹا گھومنے لگے گا. دیکھو بال بیئرنگ والا پہیہ ہو, بال بیئرنگ شاندار بال بیئرنگ, اس کو زور سے گھما کر کے چھوڑ دو, وہ گھومتا رہے گا گھومتا رہے گا گھومتا رہے گا, جب ٹھہرنے کا وقت آئے گا تو الٹا گھومے گا. تو یہ جو سورج کا نظام ہے بال بیئرنگ والا پہیہ ہے, اللہ نے اس کو گھما کر کے چھوڑ دیا ہے. منٹوں سیکنڈوں کے تفاوت کے بغیر وہ چل رہا ہے, اور جب قیامت شروع ہوگی تو یہ پہیہ الٹا گھومے گا. مغرب سے سورج نکلے گا, دوپہر تک آئے گا, پھر جائے گا, پھر آئے گا, پھر جائے گا, پھر آئے گا, پھر جائے گا, اور شب و روز ڈے اینڈ نائٹ ہے یہ ختم. اب وہ لمبا دن شروع ہوا, یہ لاسٹ ڈے ہے اس دنیا کا. یہ جو آخری دن ہے یہ کتنا لمبا ہے, قرآن کریم میں سورہ معارج میں ہے, تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ, 50,000 ایئر کا وہ اکیلا دن ہے. جو اس دنیا کا لاسٹ ڈے ہے وہ 50,000 ایئر کا ہے. یہی صحیح تفسیر ہے. اس کی ایک تفسیر اور کی ہے, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے شاگرد ہیں اکرمہ, انہوں نے ایک تفسیر اور کی. انہوں نے تفسیر یہ کی ہے کہ اللہ نے آسمان اور زمین یہ کائنات بنائی ہے, وہ جب کائنات پر 50,000 ایئرز ختم ہوں گے تو قیامت آئے گی. یہ ایک تفسیر کی ہے. ابن عباس کے شاگرد اکرمہ صحابی نہیں ہے, تابعی ہیں, مگر مفسرین نے اس تفسیر کی تردید کی. روح المعانی میں بھی تردید ہے اور ہر تفسیر میں تردید ہے. صحیح تفسیر کیا ہے جو تمام مفسرین لکھتے ہیں؟ وہ صحیح تفسیر یہ ہے کہ وہ جو لاسٹ ڈے ہے, آخری دن ہے, وہ اکیلا دن 50,000 ایئرز کا ہے. اس دن میں تمام انسانوں کے تمام کام بھی تولے جائیں گے اور تمام باتیں بھی تولی جائیں گے. یہ آخری نصیحت کر کے سمجھائی, اور سمجھا کر کے اس پر استدلال کیا. اللہ نے فرمایا وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ, ہم انصاف کی ترازویں رکھیں گے قیامت کے دن کے لیے. فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا, اس دن جب اعمال کو لے جائیں گے تو کسی کی حق تلفی نہیں ہوگی, ذرہ بھر حق تلفی نہیں ہوگی. ایک گناہ کے دو ڈنڈے مار دیے, یہ ظلم ہے. ایک ڈنڈے کا گناہ تھا, دو ڈنڈے کیوں مارے؟ یہ ظلم نہیں ہوگی. اور ایک لڈو کے بجائے 10 لڈو دے دیے تو یہ ظلم نہیں ہے, یہ تو انعام ہے, یہ انعام ہوگا. نیکی کا ثواب 10 گنا تو ملے گا, یہ ظلم نہیں ہے, یہ تو فضل ہے, انعام ہے. لیکن ایک گناہ کے بجائے, ایک ڈنڈے کے بجائے 2 ڈنڈے مار دیے جائیں, یہ قیامت کے دن نہیں ہوگا. ایک گناہ کی سزا ایک ہی گناہ. تو فرمایا فلا تظلم نفس شیئا, کوئی نفس ذرہ بھر ظلم نہیں کیا جائے گا, حق تلفی نہیں کی جائے گی. پھر فرمایا کہ ہر عمل تولا جائے, بڑے سے بڑا, چھوٹے سے چھوٹا. کتنا چھوٹا؟ رائے کے دانے کے برابر. رائے ہوتی نا تو اچار میں پڑتی ہے, تیل ویل تو اب اس کا استعمال ہوتا نہیں, آتا ہی نہیں, رائے اتنی زیادہ پیدا ہی نہیں ہوتی, لیکن اچار میں, آم کے اچار میں رائے ضرور پڑتی ہے. تو یہ رائے کا دانہ ہے, خردل. اس رائے کے دانے کے برابر اگر کوئی عمل ہے تو اس عمل کو بھی اللہ ترازو میں حاضر کریں گے. وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّن خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا, پھر سوال کا جواب دیا کہ اتنا چھوٹا عمل کون لائے گا؟ اللہ فرماتے ہیں کفا بینا حاسبین, حساب ہم کر رہے ہیں, اللہ قادر مطلق ہیں, ان کے لیے باریک سے باریک, چھوٹے سے چھوٹے عمل کو حاضر کرنا مشکل نہیں. یہ استدلال کیا ہے دعوے پر, دعویٰ بعد میں ہے, اور دعوے کی دلیل قرآن کی جو کہ آیت ہے اس کو پہلے لکھا. دعویٰ یہ ہے ان اعمال بنی آدم وقولہم یوزن, انسانوں کے کام اور باتیں تولی جانے والی ہیں. اور دلیل یہ ہے
کہ ہر انسان کا عمل تولا جائے گا، قول بھی فعل بھی، اور انصاف کی ترازویں کھڑی کی جائیں گی اور ان میں تولا جائے گا، اور چھوٹی سے چھوٹی ذرے سے ذرہ بھی تولا جائے گا. یہ طلبہ کو امام بخاری نے نصیحت کی کہ چھوٹے نیکی، چھوٹا نیکی کا کام چھوٹا نہ سمجھو، ہر نیکی کا کام کرو، اور چھوٹا برائی کا کام اس کو چھوٹا مت سمجھو، ہر چھوٹی سے چھوٹی برائی سے بچو. اردو میں کہتے ہیں کہ لاوا پھونکنے کے لیے ایک چنگاری کافی ہے. کھیت میں پرانے زمانے میں خاص انداز سے گھاس کو جماتے تھے، باجرے کی گھاس، جوار کی گھاس کو جما کر کے کھیت میں، تاکہ بارش گرے تو پانی ادھر ادھر ہو جائے، پھر ضرورت کے وقت اسے کھولتے تھے اور جانور کو کھلاتے تھے، اس کو لاوا کہتے تھے. ایک چنگاری ڈال دو اس میں، وہ لاوا پھونکنے کے لیے، لاوا جلانے کے لیے کافی. ایک چھوٹے سے چھوٹا گناہ، ایک عورت نے بلی پریشان کرتی تھی، اس نے بلی کو باندھ دیا، نہ کھلایا نہ پلایا، بیچاری بھوکی پیاسی مر گئی. تو بخاری کی حدیث میں ہے کہ وہ عورت جہنم میں گئی. بھئی اتنا ہی تو گناہ کیا تھا، بلی کو باندھ دیا، اتنے گناہ کی وجہ سے حدیث میں کوئی جہنم میں گئی. لہذا کسی چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے، ایک چنگاری بھی لاوا پھونکنے کے لیے کافی ہے. لہذا ہر گناہ سے بچو، معلوم نہیں کون سے گناہ سے بیڑا غرق ہو جائے. اور ہر نیکی چاہے چھوٹی سے چھوٹی ہو کرو، معلوم نہیں کون سی نیکی سے بیڑا پار ہو جائے. حدیث میں دو قصے ہیں، ایک رنڈی نے پیاسے کتے کو پانی پلایا تھا، ایک دوسرے بندے نے پیاسے کتے کو پانی پلایا تھا. فشکر اللہ له، اللہ نے اس رنڈی سے کہا تھینک یو. اللہ کا تھینک یو کہنا کیا ہے؟ اللہ نے اس کو بخش دیا، جنت دے دی، اس نے پیاسے کتے کی پانی پلا کر جان بچائی، تو اللہ نے اسے جنت دے دی. تو چھوٹی نیکی بھی بعض مرتبہ بیڑا پار کر دیتی ہے، اور چھوٹا گناہ بھی بعد میں لٹیٹ ہو دیتا ہے. اس لیے کہا طلبہ سے امام بخاری نے کہا کہ نیکی کرو، چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی کرو، اور برائی سے بچو، چھوٹی سے چھوٹی برائی سے بچو. یہ تو قرآن سے دلیل قائم کی. وقت ختم ہو رہا ہے، کتنی دیر ہے؟ پانچ منٹ، پانچ منٹ میں ٹھیک ہے، نمٹ جائے. دوسری دلیل پیش کی، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا دو کلمے، دو سنٹینس، دو جملے، اللہ کو بڑے پیارے ہیں، زبان سے پڑھنے میں نہایت ہلکے، اور جب قیامت کے دن وہ جملے میزان عمل میں تولنے کے لیے رکھے جائیں گے تو ویری ہیوی. وہ دو جملے کیا ہیں؟ ایک جملہ ہے سبحان اللہ وبحمدہ، یہ ایک جملہ ہوا. اللہ ہر عیب سے پاک ہے، اور اللہ اپنی خوبیوں کے ساتھ ہے. اللہ کی صفات سلبیہ اور صفات سعودیہ دونوں کو جمع کر دیا. سبحان اللہ العظیم، یہ دوسرا سنٹینس ہے، اللہ پاک ہیں، کوئی عیب کمی ان میں نہیں، اور وہ عظیم المرتبت ہیں، ساری خوبیاں ان کے اندر. تو اس جملے میں بھی صفات سلبیہ اور ثبوتیہ ساتھ ہیں، اس میں بھی صفات سلبیہ اور ثبوتیہ ساتھ ہیں. اور قاعدہ یاد رکھو، قرآن کی آیتیں ہوں یا حدیث کے اذکار ہوں، جن آیتوں میں اور جن اذکار میں اللہ کا صفات ثبوتیہ اور سلبیہ جمع ہوں اور اللہ کا انٹروڈکشن کروایا جائے ان آیتوں سے یا اس ذکر سے، تو اس کا وزن بڑھ جاتا ہے. قل ہو اللہ احد کی اہمیت اسی لیے بڑی ہے کہ اس میں اللہ کے انٹروڈکشن ہے، صفات ثبوتیہ سے بھی اور صفات سلبیہ سے. آیت الکرسی کا جو وزن بڑھ گیا ہے، فضیلتیں ہوئی ہیں، وہ اسی لیے ہے کہ آیت الکرسی میں 10 ٹائم 10 طریقے پر اللہ کا تعارف ہے صفات ثبوتیہ اور سلبیہ کے ذریعے. 10 طرح سے آیت الکرسی میں 10 طرح سے اللہ کا تعارف ہے صفات ثبوتیہ سے بھی اور صفات سلبیہ سے.
سورہ حشر کی آخری تین آیتیں ان کی فضیلت بڑھ گئی ہے. کیوں؟ ان آیتوں میں اللہ کا تعارف ہے, صفات سلبیہ اور صفات سلبیہ جمع ہیں. بہرحال یہ قاعدہ کلی یاد رکھو, جن آیتوں میں اور جن اذکار میں اللہ کی صفات ثبوتیہ اور سلبیہ کو اکٹھا کر کے اللہ کا تعارف کروایا گیا ہے, اللہ کی پہچان کروائی گئی ہے, ان آیات کا ان اذکار کا وزن بڑھ جاتا ہے. تو یہ دو سینٹینس, ان میں بھی سبحان اللہ, اللہ ہر عیب سے پاک ہے, یہ صفات سلبیہ ہے, وہ بھی ہم دی ہی, اور اللہ اپنے خوبیوں کے ساتھ ہیں, خوبی اسی کی ہوتی ہے جس میں قابل تعریف چیز ہو. تو سلبی اور ثبوتی دونوں صفتیں ہیں. سبحان اللہ, اللہ پاک ہیں, العظیم بڑے مرتبے والے, تو دونوں جملوں میں اللہ کا انٹروڈکشن ہے صفات ثبوتیہ اور سلبیہ سے. اس لیے یہ ویری ہیوی میزان عمل میں ان کا وزن بہت زیادہ ہو گیا, اور یہ زبان سے پڑھنے میں آسان ہیں. اس کی دلیل, اس کی دلیل کیا ہوتی ہے؟ ہاتھ کنگن کو عرصی کیا؟ ایک عورت نے چوڑیاں پہنی اور چوڑیاں پہن کر ایک لڑکی سے کہا, درپن لا, عرصی لا, میرر لا, میں دیکھوں مجھے چوڑیاں کیسی لگ رہی ہیں. ارے بھائی, ہاتھ کنگن, ہاتھ میں تو نے چوڑیاں پہنی ہیں, عرصی کی کیا ضرورت ہے؟ تسبیح لے کر بیٹھ اور پڑھ, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم, صبح سے شام تک پڑھتا رہے گا, زبان نہیں رکے, منہ میں خوشکر نہیں ہوگا. اور دوسرے جملے پڑھ, تھوڑی دیر میں زبان رکنے لگے گی, منہ میں خشک ہو جائے. تو پڑھ کے دیکھ, یہ زبان پہ ہلکے ہیں, اس کی کوئی دلیل تھوڑی ہے, تو پڑھ کے دیکھ, ہاتھ کنگن کو آپ سے کیا. اور رحمان کو پیارے کیوں ہیں؟ رحمان کو اس لیے پیارے ہیں کہ رحمان ہی کا تو انٹروڈکشن ہے ان جملوں میں, ان وجہ سے اللہ کا تعارف ہے ان جملوں میں, اور مکمل تعارف ہے, اس لیے یہ جملے بڑے پیارے ہیں, زبان کو ہلکے ہیں, اور میزان عمل میں یہ ویری بھاری ہو جائے گا. یہ دلیل لائے ہیں کہ یہ جو قول ہے یہ تولا جائے گا, میزان عمل میں بھاری ہوں گے تو قول ہے, معلوم ہے انسان کے اقوال تولے جائیں گے, اور جب اقوال تولے جائیں گے تو اعمال کو اس پر قیاس کرو کہ جیسے اقوال تولے جائیں گے اعمال بھی تولے جائیں گے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بولنے کے بعد بولا ہوا کافور, ایسا نہیں, اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کرنے کے بعد کیا ہوا ختم, ختم نہیں. اس کو میں سمجھاتا کہ بولنے کے بعد بولا ہوا کافور نہیں ہو جاتا. کافور جانتے ہو؟ وہ گولی جو کپڑوں میں عورتیں رکھتی ہیں, دو مہینے کے بعد دیکھا تو ہے ہی نہیں, کہاں گئی گول گئی, تو یہ مہارا کافور ہو جاتا. تو بولا ہوا بولے پر کافور ختم, یہ صحیح نہیں ہے. ایسے ہی کیا ہوا عمل کرنے کے بعد نتھنگ, وہ عمل ختم, ایسا نہیں ہے. کرنے بولنے کے بعد بھی بولا ہوا باقی رہتا ہے, اور کرنے کے بعد بھی کیا ہوا باقی رہتا ہے, مگر میں اسے سمجھا نہیں سکتا, اس وقت وقت تو ختم ہے, ابھی اذان ہونے والی ہے. یہاں جو بات ہے اسے سمیٹ لو. امام بخاری علیہ الرحمن نے جنہوں نے یہ کتاب پڑھی اور اب میدان عمل میں اتریں گے, فیلڈ آف ورک, کام کے میدان میں اتریں گے, ان کو یہ نصیحت کر کے بھیجا ہے کہ دیکھو کیا کرتے ہو تم فیلڈ میں, جو کرو گے اچھا ہے یا برا وہ تولا جائے, باتیں بھی تولی جائیں گی اور تمہارے کام بھی اعمال بھی تولے جائیں گے. یہ نصیحت کر کے فیلڈ میں اتارا ہے, اور اس کو ثابت کیا ہے ایک آیت سے اور ایک حدیث سے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وسلم. یا الہ العالمین, ہماری حسنات کو قبول فرما, یا اللہ ہماری نیکیوں میں برکت پیدا فرما, یا اللہ اس ادارے کو قبول فرما, اس ادارے میں پڑھنے والوں کو علم نافع عمل صالح عطا فرما, یا اللہ جو لوگ ان اداروں کی, تمام دینی اداروں کی جو مدد کرتے ہیں,
دامیں گرمیں سخنیں قدمیں، یا اللہ ان سب کو جزائے خیر عطا فرما، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی جزائے خیر عطا فرما. یا اللہ یہ ہمارے کاموں میں اخلاص پیدا فرما، دین کے کام کرنے والوں کو دکھاوا کرنے سے اور ریا سے بچا. یا اللہ دین کے پڑھنے والوں کو علم نافع عمل صالح عطا فرما. یا اللہ اس سال یہ جو دو مولوی فاضل ہوئے ہیں، انہوں نے بخاری شریف ختم کیے ہیں، میرے مولا ان دونوں کے علم کو قبول فرما، ان کے علم میں برکت پیدا فرما، ان کو دین کے کاموں کے لیے قبول فرما. یا اللہ ہماری نیکیوں میں اضافہ فرما، ہماری سیئات سے درگزر فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں ہم نے ان کو شفائے کاملہ عطا فرما، جو کسی پریشانی میں ہیں ان کی پریشانی دور فرما، جو کسی ٹینشن میں ہیں یا اللہ ان کے فکر و ہموم کو دور فرما. یا اللہ ہماری مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، و تمام مسلمان مردوں کی اور مسلمان عورتوں کی مغفرت فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین، الحمدللہ.